अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू ब्रेजेंट ट्रुथ। मैं हूं सैयद ज़ीशान हैदर। आज हमारे साथ ज्वाइन किए हुए हैं लतीफ़ चौधरी साहब। आप सीनियर तज्ज़िया निगार और एनालिस्ट हैं और आप एक्सप्रेस न्यूज़ के साथ वाबस्ता हैं और एडिटोरियल पेज की लुक आफ्टर करते हैं और आपका मुल्की और गैर मुल्की जो मामलात हैं उन पर गहरी नज़र है। तो वेलकम करते हैं लतीफ़ चौधरी साहब को। चौधरी साहब, वेलकम टू द ब्रेजेंट ट्रुथ। थैंक यू जनाब, थैंक यू शाह जी, आपका बड़ी मेहरबानी, आपने याद फरमाया। सर थैंक यू आपका। सर चौधरी साहब, ये जो अभी देखें कि मास मीडिया से तो आजकल थोड़ा सा हट गई है फ़लस्तीन के मामलात जो हैं, लेकिन अभी तक वहाँ पर मामलात सुनने में आता है कि अभी तक उसी तरह ही सूरत हाल संगीन है। तो आप क्या समझते हैं जी, इसकी बुनियादी वजह क्या है? कि थोड़ा सा उन व्यूवर्स के लिए उनको थोड़ा सा आप बताएं कि असल में मामला क्या है जी, वहाँ बोन ऑफ कंटेंशन क्या है, ये जो फ़लस्तीन का तनाज़ा है, इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड बताइएगा। नहीं, एक तो है ना तनाज़ा फलस्तीन का। जी वो तो सबको ही पता है कि फलस्तीन का तनाज़ा क्या है, इजराइल के साथ उनका क्या मसला है। जी तो एक है ये जो अभी रिसेंटली जो वहां पे जी ये जी वाकयात हुए हैं अभी, रिसेंटली ये क्या हुआ था जी? तो ये किस वजह से फ्लेयर हाँ, अप कर गया एकदम इतना? वो ये हुआ ये है कि फलस्तीन की जो मूवमेंट है, इसमें हमास एक एलिमेंट ज़ाहिर है बड़ा बन के सामने आया है, ठीक है ना जी। और उसके साथ वो पीएलओ है, महमूद अब्बास जिसको लीड कर रहे हैं। जी जी हमास जो है वो प्योरली जो इस्लामिक बुनियादों के ऊपर अपनी उसने लोगों को मोबिलाइज किया, फलस्तीनियों को, और उसके साथ लेके चले। उसके बरक्स जो ये पीएलओ वाले हैं, इनको इन्होंने थोड़ा सा सेकुलर लाइन अख्तियार करके ताकि फलस्तीनी नेशनलिज्म को ज्यादा प्रमोट किया। जी जी तो अब जो इस मौके पे, जबकि जो मुझे समझ आती जी है जी उसकी, जी या जी जो मैंने पढ़ा है या जो मैंने गुफ्तगू की है या सुनी है, जी जी उसके मुताबिक कि एक तो इसराइल के हवाले से चल रही है मामलात, सऊदी अरब और अरब कंट्रीज और मुस्लिम दूसरे से उसके साथ सफारती तल्लुकात बनाने के हवाले से। जी, बिल्कुल बना भी लिए हैं। तो अरब अमारात ने बना बना लिए लिए, हैं। मुत्तहदा अरब अमारात में बना लिए, सल्तनत ओमान ने बना लिए, ओमान ने बना जी। ठीक है ना जी। हाँ, तो सऊदीया का भी सुन रहे थे कि अनकरीब ऐसा होने वाला है, फिर लेकिन फिर उनकी पॉलिसी शायद चेंज हो गई। हाँ, तो अब सऊदी अरब के साथ भी उनके रवाबत तो थे। तो इसी दौरान में ये सिलसिला एकदम उसका आगाज हुआ। एक तो नेतन्याहू जो था वो उसकी कोशिश थी कि मैं जो सख्तगीर जो जायनिस्ट हैं या जो उस नजरिए के मालिक हैं, उनके लिए मैं हमदर्दी हासिल करूं और इलेक्शन में मैं कामयाबी ले लूं। तो जी एक उसकी ये मुहिम जोई थी। और उससे फिर फायदा उठाने में हिजबुल्लाह लबनान वाले भी हमास के हमनवा हो गए। और दिलचस्प बात यह है कि ईरानियों ने भी उसकी हमायत की, हमास की। सर, ये ईरानी रोल जो है इस खिते के अंदर, खास तौर पर फलस्तीन के कॉन्टेक्स्ट में, इस पे हम जरा आगे जाके बात करेंगे। ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग एलिमेंट है। तो अभी सर, लेकिन इस वक्त ऐसा क्या, ऐसा खास क्या ऐसी चीज हुई कि एक तो आपने फरमाया कि ये वहां पर इलेक्शन कैंपेन, बिल्कुल इस वक्त नेतन्याहू जो है इलेक्शन कैंपेन में है, तो उसी का उनकी तरफ से इसी स्टंट इनिशिएट किया गया ताकि उसको जो है इलेक्शन कैंपेन में फायदा हो सके। नहीं, मेरा ख्याल है कि वो जो था ना मेरा अब इलेक्शन में मेरा ख्याल है शायद वहां पे नेतन्याहू तो मेरा ख्याल हार गया अभी जी हाँ जी, आप इलेक्शन उसके शायद। हाँ जी, ऐसी कुछ हाँ, खबरें आ रही हैं। जी हाँ, वो तो नहीं कामयाब हो सका। जी हाँ तो मसला अब वही आता है कि ये कुछ जो वजह बनी इब्तदाई के कुछ रॉकेट फायर हुए गजा से इसराइल की जानिब। जी तो वो फिर इजरायली जो इंतजामिया थी, उन्होंने कहा कि भी आप ये कंट्रोल करें जी महमूद अब्बास को और दूसरों को। तो लेकिन वो फिर दोबारा वहां पे हो गया। ये चल, इजरायली वर्जन, खास इजरायली वर्जन। मुस्लिम मीडिया के अंदर तो ये बात दबाई जाती है और कहा जाता है कि ये
یہ سٹارٹ پہلے اسرائیل نے کیا کہ مسجد میں گھس گئے اور کسی لوگوں کے تعاقب میں اور ایک دم ہی انہوں نے بغیر کسی وجہ کے ہی وائلنس سٹارٹ کر دیا. تو جبکہ یہ کیا وجہ ہے, یہ صحیح پکچر کیوں نہیں؟ وہ تو دیکھیں, وہ تو الاقصی ماسک میں ہوا نا. جی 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 جی, وہ تو یروشلم کے اندر ہے وہ الاقصی ماسک. جی جی, تو وہ اس کا یہ کہہ سکتے ہیں ہم لوگ کہ الاقصی ماسک میں جو کچھ ہوا اس کو جذباتی کیا گیا, جو فلسطینی مسلم ایک معاملہ ہے. اسی طرح بہنیں ہی جو اسرائیلی زائنسٹ ہیں وہاں پہ بھی تو مختلف گروہ ہے نا, جو انہوں نے وہ اس جمعۃ المبارک تھا شاید, وہ جمعۃ الوداع کا موقع تھا جس وقت یہ سلسلہ کام انہوں نے اسرائیلی نے کیا. تو بہرحال مسئلہ یہ تھا کہ یہ پھر جو لڑائی بڑھ گئی, جو ہمارا مسلم میڈیا کہہ لیں یا اسلامک میڈیا جس کو, اور خاص طور پہ ہم تو پاکستان کی بات کرتے ہیں, جو پاکستان میں ہمارے وزیر خارجہ نے بھی بیان دیا, وزیر اعظم صاحب نے بھی بیان دیا جی جی, جو اسرائیل کے اگینسٹ اور فلسطینیوں کے حق میں. تو یہ اب اس میں دو چیزیں ہیں کہ اسرائیل کے اندر اور پیلسٹائن کے اندر تو ہمیں سمجھ آ گئی کہ وہاں پہ ایک کنٹینیوسلی ایک لڑائی تو ہے ان کے درمیان میں. اب جو فلسطینی گروہ ہیں ان کے اندر بھی دو گروپ بن گئے, ایک حماس والا جو ملیٹنسی چھوڑ کے ایک جگہ پہ, اب وہ بھی وزیر اعظم ہی ہے جو اسماعیل ہانیہ ہے, جی جی, جو حماس کا جو سربراہ ہے. تو اب جو اسٹیٹ کے ساتھ بھی لڑائی تھی, شاید وہ حماس زیادہ اپنا وزن شو کرانا چاہ رہی تھی. اس وقت ان کے پاس تھوڑا ایریا ہے, جبکہ محمود عباس وغیرہ جو ہے ان کے پاس زیادہ کمانڈ ہے, ان کی انٹرنیشنلی زیادہ سنی جا رہی ہے. تو اس موقع سے پھر انہوں نے بھی اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنے کا شروع کیا. یعنی یہ ایک, مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ فلسطینیوں سے زیادہ یہ ایک دوسرے کے مفادات, کسی کے مفادات کو بہتر کرنا, کسی کو انڈر پریشر لانا, تو اس کے درمیان یہ واقعات ہوئے جس کا نشانہ بے گناہ فلسطینی عوام بنے. ٹھیک ہو گیا نا؟ سر اب یہ دیکھیے اس بارے میں آپ کیا خیال ہے کہ ایز اے پاکستانی یا مسلم امہ کی چلیں بات کرتے ہوئے بھی عجیب سا لگتا ہے, امہ تو آپ کو پتا ہے کس حد تک امہ ہے ہماری, لیکن اگر پاکستان میں ڈیفینیٹلی فلسطینیوں کے بارے میں بڑے جذبات رکھے جاتے ہیں, یہاں پر مسلمان فلسطینیوں کو کس طرح کشمیر کو کے بارے میں خیالات رکھتے ہیں, اسی طرح کے تقریباً خیالات پاکستانی جو ہیں وہ ان کے بارے میں بھی رکھتے ہیں فلسطینیوں کے بارے میں. تو کیا ایسی کوئی پالیسی بنانی چاہیے؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ہم کوئی ایسی پالیسی بنا دیں؟ آپ کو یاد ہوگا کہ گلف وار کے دوران میں وہاں کی بہت ساری فیملیز کو پاکستان نے سنبھال لیا تھا. یہاں پر فیملیز آئی تھیں, بچے آئے تھے جو آرفن ہو گئے تھے, جن کو یہاں پر لوگوں نے اپنی فیملی کا حصہ بنا دیا تھا. یہ غالباً 90s کی بات ہے, جب وہ یوگوسلاویا بریک اپ ہوا, اور سوری گلف وار میں بوسنی آئی لوگوں کو لائے تھے جی, یوگوسلاویا جو وار ہوئی تھی, یوگوسلاویا پھر وہ جب ٹوٹا تھا, اس وقت جو ہے وہ وہاں سے کافی فیملیز یہاں پر آئی تھیں, یہاں بچے بھی جو آرفن ہو گئے تھے ان کو یہاں کی پاکستانی فیملیز نے اپنی فیملی کا حصہ بنایا, یا تھوڑی سی زیادہ ہے. تو وہاں پر جو وہاں سے ان کو یہاں پر مائگریٹ کر کے یہاں پر ایڈجسٹ کر لیا جائے, کیا یہ چیز پریکٹیکل نہیں ہے؟ اور اس کے بارے میں تھوڑا سروے بھی ہم نے کنڈکٹ کیا تھا, وہ بھی ہم اپنے ناظرین کو دکھاتے ہیں کہ ہم نے ایک سروے کیا تھا کہ کیا ایسی پالیسی یا ایسا کام کرنے کے لیے عوام تیار ہے کہ اگر وہاں سے فلسطینیوں کو لا کر یہاں پاکستان کے اندر ضم کیا جائے, یہاں پر فیملی میں ٹھہرایا جائے, تو دیکھتے ہیں کہ ان کی اس بارے میں کیا رائے ہے. تو یہ سروے کیا تھا, اس پہ نظر ڈالتے ہیں. بالکل, ہاں جی, جی خیال سے تو دینی چاہیے. جس طرح وہاں پہ اتنا ظلم ہو رہا ہے, اچھا نہیں ہے کہ ہم جو پاکستانی ہیں یا دوسرے مسلم ممالک کے لوگ ہیں وہ اپنے فلسطینی کی ایک فیملی کو اپنے گھر میں جو ٹھہرا لیں. تو اگر آپ ایسا کرنا چاہیں گے؟ آف کورس, کیوں نہیں. جی بالکل, مسلمان ہے, ظاہری بات ہے, ان کو بلانا چاہیے. جی بالکل دینا چاہیے. یہ تو ہمارا دینی فریضہ ہے. نہیں ہے ان کو اس طرح لانے کی جگہ دیں گے, کیوں نہیں دیں گے. ان کی مدد کرنا ہمارا فرض ہے. اب ہمارے علاقے میں بھی نہ ان کو گھسنے. ضرور, انشاءاللہ ضرور دوں گا, موسٹ ویلکم ہے, وہ ہمارے بھائی ہیں, انہیں ہم پناہ دینی چاہیے. کیوں نہیں دینی چاہیے یار, وہ ہمارے بھائی ہیں.
चढ़ा लूँगा। हमारे पास तो इतनी मतलब है कि घर भी हमारे पास 2-3 मरले का घर है, उसमें हमारे 5-6-4 बच्चे ने, 2 हम खुद है, 6 हमारे पास तो गुंजाइश नहीं। अगर गुंजाइश हमारे पास होते हम और कोई इमदाद हो सकते हम उनके लिए तैयार करने के लिए, कोई ऐसा मसला नहीं। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह हाजिर हैं। जी सामीन के नाम, आपने देखा कि हमारी पाकिस्तानी अवाम की क्या राय है इस टॉपिक के बारे में, फ़लस्तीनियों को रिलीफ देने के लिए जो हमारे जज्बात हैं, हमारी अवाम के जज्बात आपने देखे होंगे वो किस किस्म की राय रखते हैं। तो जैसा कि आपने भी जो साहब देखा कि बहुत सारे लोग जो है इस चीज़ के हक में थे कि वो गरीब होने के बावजूद वो चाहते थे कि फ़लस्तीनियों को किसी तरह हमारे हम ठहराने के लिए तैयार हैं। आपका क्या ख्याल है कि पाकिस्तानी क्या इस चीज़ ऐसा कर सकते हैं? क्योंकि पास में अफगानिस्तान वॉर के अंदर भी बहुत सारे अफगानी फैमिलीज़ को यहाँ पर ठहराया गया। तो अगर हुकूमत वक्त जो है वो अगर कोई ऐसी पॉलिसी बना ले, आसान कर दे फ़लस्तीनियों को यहाँ पर लाना का प्रोसेस, क्योंकि लैंड रूट तो है नहीं, तो आएगा तो जहाज़ों के थ्रू आएंगे, फिर इमिग्रेशन की भी प्रॉब्लम्स हैं, उसमें अगर हुकूमत फैसिलिटेट करे तो आपका क्या ख्याल है कि फ़लस्तीनियों को यहाँ पर बुलाकर यहाँ पर जम किया जा सकता है पाकिस्तान में? शाह जी, इसमें मेरा जहां तक ख्याल है ना, मैं एक चीज आपको ये गोश गुजार करना चाहता हूँ कि जिस तरह का फलस्तीनियों को हम समझ रहे हैं तो फलस्तीनी उस तरह है नहीं। ठीक है, बिल्कुल सही। ठीक है ना जी? जी जी, वो कोई अफगान नहीं है। ठीक है। जो भूखे और परेशान हाल और वहां से निकल के और पाकिस्तान जैसे एक गरीब मुल्क के अंदर वो इसको भी वो एक दुबई समझ के तो यहाँ पे भी आके वो बैठे हुए। जी ठीक है ना जी? पैलेस्टीनियंस जो हैं वो उनमें 100% एजुकेशन है। ये चीज समझाने की जरूरत है हमारी अवाम। हाँ, आप जो बात कर रहे हैं ना जी, इसका मकसद ये हमारी अवाम को एजुकेट करने की जरूरत है कि भाई अगर हमारी अवाम को तो बताया नहीं ना जाता, हमें तो शाह महमूद कुरैशी बता देता है अपनी मर्जी का। आप भी सैयदजादे हैं तो अब कह रहा था वो भी खुद को कुरैशी और पीर खानवादा कहलाते हैं। तो वो जो अपने कहते कश्मीर के साथ है या फिर हमारे अपने खान साहब हैं या हमारे सियासतदान हैं, जितने भी हमारे साथी हैं, एंकर हैं, सारे उसमें वो शामिल है। तो उसमें मैं ये आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि फलस्तीनी जो हैं वो 100% एजुकेटेड पीपल और उनका लाइफस्टाइल टोटली वेस्टर्न किस्म का उनका लाइफस्टाइल है। ठीक है। और दूसरी ये है कि उनकी जो पर कैपिटा इनकम है वो पाकिस्तान के पर कैपिटा से कई गुना ज्यादा है। रियली? वाह। और हाँ जी, हम उनको सहारा देने जा रहे हैं। हम उनको, आप उनको कहते भी रहे तो उन्होंने नहीं आना। बिल्कुल ठीक है। उनकी तरजीह जो है वो जॉर्डन में आना है क्योंकि वो जॉर्डन को पैलेस्टाइन ही समझते हैं। जो कल्चर उनका वही है, जबान वही है, उनका कल्चर है। दूसरा, आपको आपके इल्म में भी ये बात होगा कि जॉर्डेनियन जो करेंसी है वो पाकिस्तानी रुपी, अगर उनका 1 रुपी है तो लगभग 300-350 रुपया है उनका। अच्छा। हमारा जी, उनका 1 दिनार या रियाल जो भी उनकी करेंसी का नाम है, उनका 1 रुपया, उसके बदले में हमारे 300 से भी ज्यादा रकम है। अच्छा, तो वो क्यों जाएंगे यहाँ पर? वो तो वहां पर जाएंगे। वो पसंद करते हैं लेबनान में जी, चले आ जाएं, वहां पे खाना जंगी अगर वहां नहीं है तो उनकी मोस्टली जो तादाद है वो यूरोप और अमेरिका में है। सर आपने अभी जॉर्डन का जिक्र किया, तो जॉर्डन का एक हमारे आर्मी चीफ ज़ियाउल हक से मंसूब ब्लैक सितंबर है, इसके बारे में कोई हकीकत है या सिर्फ अफसाने ही है कि वहां पे ब्लैक सितंबर हुआ और आर्मी उस वक्त ब्रिगेडियर ज़ियाउल हक ने वहां पर कोई इसमें शिरकत की और बहुत सारे फलस्तीनी मारे गए? क्या ये हकीकत है इस बारे में? नहीं, वो एक तो ये बात तो है ना कि भी जो फलस्तीनी महाजरीन थे जो जॉर्डन में आके रह रहे थे तो उनकी तादाद जब एक हद से ज्यादा कुछ बढ़ गई और वो मिलिटेंट का, वो आपको याद होगा कि उस दौर में फलस्तीनियों की मिलिटेंसी ही समझी जा रही थी जी, और जिनमें पहले वो लैला खालिद होती थी और वो जॉर्ज अब्बास की पार्टी थी। तो ये उस जमाने का इख्तिताम था, इख्तितामी जमाना था।
تو انہوں نے پھر ان کو محدود کرنے کے لیے جارڈین نے کوشش کی، کبھی ان کو کیا جائے، انٹرنیشنل پریشر آ رہا تھا امریکنز پہ، شاہ حسین وہاں پہ اس وقت تھے حکمران. تو جارڈن چھوٹا سا ایک وہ ہے ملک، اس پہ تو آرمی فوج بھی کیا ہونی ہے، کمزوری ابھی بھی کمزوری ہے فوج ان کی. ہاں. تو پھر اس وقت یہ پھر یہاں سے جو ہمارے جو جاتے ہیں دستے، امن دستے، ہاں، تو یہ ضیاء الحق اس وقت تھا. تو اس وقت پھر وہ ایک آپریشن ہوا تھا ان کے خلاف. تو اس میں اب ضیاء الحق کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ وہ بھی شامل تھے جب وہ ایکشن ہوا. تو انہوں نے، اور ان کے بارے میں تو یہ یہاں تک بھی کہا جاتا ہے کہ بھی شاہ حسین کی ہی سفارش پہ بھٹو نے ان کو آرمی چیف لگایا تھا. ٹھیک ہے نا. تو اس میں یہ چیزیں ہو سکتی ہیں اس معاملے میں. فلسطینیوں کے ساتھ تو ہوا تو ہے نا یہ ظلم و زیادتی، اس کو تو ڈینائی نہیں کر سکتے. ہاں پارٹیسپیشن، اور وہ وہاں موجود ہاں ان میں، اور وہ وہاں پر موجود بھی تھے. اب حصہ لیا یا نہ لیا اس بارے میں 2+2. ہاں وہ، ہاں یا وہ اپنا کوئی وائٹ پیپر جاری کر دے جارڈینین گورنمنٹ، اس میں وہ بتائے کہ بھی کون کون تھا. وہ مشکل ہے جی، بادشاہ پہ وہ ان کو پڑی. اور نہیں، اب وہ شاہ حسین تو دنیا سے رخصت ہو گئے، ان کے صاحبزادے ہیں. اب وہ بھی اگر چاہیں آج ان کے بھی مسئلے، وہ بھی وہ ان کو انہوں نے بھی یہ کیا نا کہ ان کا بھائی جو تھا نا ولی عہد، جی ہاں اندر کیا، جیسے شاہ حسین نے اپنے بھائی کو ہٹا کے کیا وہ طلال کو، اور انہوں نے جو حمزہ تھا، جی جی ان کا جو حمزہ کو انہوں نے ریپلیس کر دیا، ختم کر دیا. تو وہ ایک چلا. تو دیکھا جائے تو وہ ایک ویزل اسٹیٹ ہے امریکنز کی، یورپینز کی. ہاں. اور آپ یہ ذہن خاطر جمع رکھیں، یہ ذہن میں رکھیں کہ جو پیلسٹائن ہے نا جی، جی جی جس کو آج پیلسٹائن کہتے ہیں، جارڈن ہے، لبنان ہے، سیریا ہے، جی جی، ان کے جو لنکس ہیں نا، جو کلچرل اور ایتھنک لنک بھی، یہ میڈیٹرینین کے دوسری طرف کے قوموں ملکوں سے زیادہ ہیں. مثال کے طور پہ ان کا گریکس کے ساتھ بہت تعلق ہے، یعنی یورپین انفلوئنس. ہاں، یورپین انفلوئنس ان پہ ہے بہت زیادہ، اور ادھر ہی وہ ان کا وہ کلچر ہوتا ہے. پاکستان جیسے ملک کو وہ کبھی ایران دیکھ لیں، یا سیکولر مائنڈ سیٹ ہے وہاں پہ، اگر جائیں تو آپ کو لگتا ہی نہیں ہے آپ کسی مسلم ملک میں اتنی آزادیاں ہیں. ہاں، وہاں آزادی ہے، پڑھی لکھی وہاں پہ خواتین میں تعلیم بہت زیادہ ہے. ایون جو فلسطینی مہاجرین ہیں ان میں ایجوکیشن بہت زیادہ ہے. بالکل بالکل. اور وہ بڑے خوشحال ہیں، ان کے بڑے بڑے کاروبار ہیں. بالکل ٹھیک. وہ پاکستان یہ کہتے بھی رہے تو انہیں نہیں آنا، انہوں نے کہا آپ یا ہم پاکستانی بھی وہ کہتے رہے، انہوں نے بہرحال کہہ دیں گے شکریہ آپ کا بڑا. ہاں، یہ ہے کہ آپ ان کو کہہ لیں، برمیز کو کہہ لیں، وہ آ جائیں گے. بنگلہ دیش کے بہاریوں کو کہہ لیں، وہ آ جائیں گے. ان کا درد ویسے افغانی اور بھی ہیں ان کا. ہمیں مخصوص لوگوں کا درد ہی محسوس کیا جاتا ہے ہمارے ملک میں. جس طرح کچھ ہمارے ہمسائے کے اندر، ایک بڑے ملک کے اندر بھی مسلمان بستے ہیں، ان کا بھی درد نہیں محسوس ہوتا. نہیں، ان کا بھی نہیں ہے، وہ بھی نہیں آیا ادھر آ سکتے. اور اس سے افغان منہ اٹھائیں اور چلے آئیں. اور عجیب بات یہ ہے کہ شاید پاکستان، اسی لیے میں نے پروگرام سے پہلے آپ سے بات کر رہا تھا کہ پاکستان میں گدھوں کی پیداوار بہت بڑھ گئی ہے. جی جی. تو اب ہمارا دیکھے کام کیا ہے کہ ہم نے افغانستان کی لوگوں کو ادھر لے کے آئے. جی ٹھیک ہے نا جی. جی جی. دنیا میں یہ پالیسی ہے کہ جو کوشش کرتے ہیں، جو ملک وہ کسی دوسرے ملک کی آبادی کو جب اپنی طرف کھینچتے ہیں تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہاں کا جو کریم ہے وہ آئے. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے نا. مگر ان کے کوئی ڈاکٹرز ہیں، انجینئرز ہیں، ان کے جو انویسٹرز ہیں، سرمایہ کار ہیں، وہ ادھر آئیں. تو پاکستان واحد قوم ہے جس نے وہاں پہ جو کوڑا کرکٹ اٹھانے والے بھی ادھر بلا لیے. اگر یہ کہہ دیا جائے کہ کوڑا اٹھانے والے ہی زیادہ، ہاں، تو وہ سارے ادھر بلا کے تو مطلب کہ اکٹھے کر لیے. اور اس سے زیادہ پھر گدھے ہی پیداوار بڑھ رہی ہے پاکستان کے. واضح ہو گیا کہ گدھے اس لیے زیادہ ہیں
जी जी बिल्कुल। कि हमने अच्छा सर, वहां से कता कलामी अब करूँ, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात थी, आपने हिजबुल्लाह का जिक्र किया और ईरान का किया। कुछ हमारे व्यूवर्स ये भी जानना चाहते हैं, देखिए ना ही ईरान का कोई बॉर्डर लगता है फिलिस्तीन के साथ, इसराइल के साथ, ना ही उनके फिका के लोग वहां पर मौजूद हैं फिलिस्तीन के अंदर। तो क्या वजह है कि वो हिजबुल्लाह इतनी मुतहरक रहती है और अल कुद्स डे मनाते हैं और वो तकारीर होती है और बड़ी एक्टिव रहता है ईरान भी और वो भी, निस्बतन बाकी अरब मुल्कों के जो कि उनके अपने विसिनिटी में है। तो ईरान का क्या इंटरेस्ट है देखा जाए अगर फिलिस्तीन के अंदर? देखें, ईरानियों का इसमें जो खास तौर पे आप शाह का दौर देख लें, वो कुछ और खारजा पॉलिसी थी, और जब से ये जो वहां पे उलमा की गवर्नमेंट आई है खमीनी के इनकलाब के बाद से, जो है इनकी खारजा पॉलिसी एक डिफरेंट अख्तियार की। इन्होंने इजराइल मुखालिफ पॉलिसी का आगाज किया। शाह के दौर में ईरान के अंदर ज्यूज आबाद थे, बड़े खुशहाल थे, काम कर रहे थे, वो उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं थी, तो इतना इजराइल मुखालिफ वहां पे गवर्नमेंट पॉलिसी नहीं थी। जी जी। तो इन्होंने इसलिए की कि इन्होंने अपनी हम मसलक की बुनियाद पे हमसाया ममालिक के अंदर एक लॉबी पैदा की ताकि इनका इनकलाब महफूज हो सके। इनकी तरफ यानी एक बॉर्डर लाइंस इन्होंने बनाई, खास तौर पे इनको सबसे ज्यादा। अरब ये भी इल्जाम लगाते हैं एक्सपोर्ट करना चाहते थे अपना मखसूस जो नुक्ता नजर है, अपना नजरिया जो है, वो मखसूस नजरिया जो है, वो तो देखें, वो तो ये तो बात उनकी गलत नहीं है। गलत इसलिए नहीं है कि देखें, इराक के अंदर सद्दाम हुसैन, ठीक है वो एक डिक्टेटर जालिम, वो तो एक है, ठीक है उसने जुल्म किए, लेकिन वहां पे जो मुक्तदा अल सदर की जो तबका था, जो प्योरली रिलीजियस माइंड लोग थे, आयतुल्लाह बाकरुल हकीम और इस किस्म अल सदर सिटी जो है उस एरिया में, जो बिल्कुल सही है। हाँ, तो और उनका जो उस वक्त बहुत बड़ा जो मतलब एक जिनकी वो थी, उसको कह लें आप, फॉलोइंग थी, बहुत बड़ी फॉलोइंग, मरज्जा उनका था, मराजे थे वो, आयतुल्लाह बाकरुल हकीम जो थे। तो उसके बाद आयतुल्लाह गुल पैगानी थे। तो ये तो प्योरली मजहबी हवाले से इन्होंने अपने फॉलोअर्स को सद्दाम हुकूमत के खिलाफ मोबिलाइज किया, ठीक है, उनके यानी और रिलीजियस ओरिएंटेशन की बुनियाद के ऊपर, ठीक है। और वहां पे फिर एक बड़ी गहरी डिवाइड मसलक के नाम पे पैदा हुई और फिर एथनिसिटी के नाम पे पैदा हुई, क्योंकि वो कुर्द जो थे वो गैर अरब थे जी। और उसके बाद जो एथनिसिटी थी जो अरबों की, उनमें अक्सरियत जो थी वो सुन्नी अल अकीदा थी, और जो बाकियों में जो थे वो जबकि सदाम तो सेकुलर था, और सदाम की जो हुकूमत थी सेकुलर, प्योर सेकुलर हुकूमत थी, बाथ पार्टी जो है। हाँ, वो बाथ पार्टी तो सोशलिस्ट टाइप गवर्नमेंट थी, आप उसको डिक्टेटरशिप कह सकते हैं, लेकिन वो मजहबी बुनियाद पे डिक्टेटरशिप नहीं थी, बिल्कुल, ठीक है ना। हाँ, तो उसके खिलाफ इन्होंने वो किया। फिर अमेरिकन ने जब उसका तख्ता उल्टने के लिए जब हमला किया, जी जी, जो जॉर्ज बुश जूनियर के दौर में, जी जी, तो एक तो सीनियर के दौर में हुआ था ना, तो बाद एक जॉर्ज बुश सीनियर ने किया था जब कुवैत से फौजें निकाली था ना, कारी ज़रब तो उसने लगाई ना, जूनियर ने आके। हाँ, जूनियर ने आके, तो जूनियर के साथ जो अरब किंगडम्स भी उसके साथ थी, जो सद्दाम को अपने लिए खतरा समझती, और कुर्द भी अंदर से, कुर्द भी थे। तो इन सब ने अपने अपने मुफादात के लिए अमेरिकन के लिए साजगार माहौल वहां पे पैदा कर दिया। ईरान ने फिर अब इराक में अपनी मर्जी की हुकूमत बनवा ली। इन्होंने फिर यमन के अंदर भी वो जो हुसी जो लोग थे, जो बागी थे, या उनको आर्म्ड किया और उनको हुकूमत के खिलाफ, जो उनके दरमियान पहले से आपको याद होगा, तो सर वो हम फलस्तीन की तरफ दोबारा वापस हमारा फोकस। हाँ, तो फिर ये बैरूत के अंदर इन्होंने हिजबुल्लाह को कायम किया। आपने कहा ना कि वहां शिया नहीं है, बैरूत लेबनान में शिया बड़ी तादाद में, जी। जो कॉन्स्टिट्यूशन है लेबनान का, उसके मुताबिक तो वहां पे प्रेसिडेंट क्रिश्चियन, वजीर आजम सुन्नी मुस्लिम और स्पीकर शिया मुस्लिम होता है। जी बिल्कुल। हाँ, तो वहां पे इन्होंने फिर ये एक बनाई हिजबुल्लाह,
تو جو شام کے ساتھ بھی کولیبریٹ کر رہی تھی، جن کا کام پھر انہوں نے ایک وہاں پہ عربوں پہ بھی دباؤ بنایا، اسرائیل کے خلاف بھی محاذ اٹھایا، کیونکہ اسرائیل کے خلاف محاذ اٹھانے کے بغیر وہ عربوں کی ہمدردی نہیں لے سکتے نا ایران. بیسیکلی عرب پبلک جو ہے عوام نہ ان کے سینٹیمنٹس لینے کے لیے ان کی ہمدردی، ہاں ان کے اندر اپنی جڑیں بنانے کے لیے. ٹھیک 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 ٹھیک. یہ ہے تو ساری سیاست ہی ہے جی، سیاست ہے ساری. تو فلسطین کے نام پہ یہ پالیٹکس جو کی گئی ہے. آپ کے لیے پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ شروع کے اندر آپ کو پتا کہ لیلا خالد ہوشی نہیں جی، شی واز کرسچن، اچھا فلسطینین کرسچن تھی جی. اچھا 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 اچھا. یہ بلانگ ٹو اے کرسچن. لوگ یہ بھی نہیں سمجھتے کہ فلسطین میں کرسچنز بھی بڑے بہت زیادہ تعداد میں موجود ہیں، صرف اور وہ اپنے آپ کو وہ فلسطینی ہیں، وہ فلسطینی کرسچنز ہیں جی. بالکل بالکل. ہاں وہ فلسطینی ایتھنیکلی وہ فلسطینی لوگ ہیں. جیسے جب یاسر عرفات فلسطین اتھارٹی کا پریزیڈنٹ بنا تو ان کی جو وزیر تھی ساتھ ان کے حنان اشراوی، جی جی، تو شی واز کرسچن پیلسٹینین، اور وہ بڑی شی واز ویری رچ لیڈی، موسٹ ایجوکیٹڈ لیڈی، بڑی بریلینٹ لیڈی تھی وہ. اور اسی طرح جارج حباش بھی فلسطینی تھا لیکن ہی واز اے کرسچن. بالکل بالکل. تو سیکولر موومنٹ کو نقصان پہنچایا یہ حماس نے، وہ ایک آپ کو انتفاضہ موومنٹ نے، وہ انہوں نے پھر پہلے تو کرسچن مسلم ڈیوائڈ کو کیا، پھر مسلم کے درمیان ڈیوائڈ گاری ہوگی. اچھا، تو یہ اس وجہ سے جی یہ مسئلہ فلسطین کے اندر یہ جو تو سر ابھی اگر ہم دیکھیں چلے جو ہو گیا پاک ہمارے سامنے وہ بھی نظر آ رہا ہے، مستقبل قریب میں آپ کچھ دیکھ رہے ہیں کہ اس میٹر کی اس نئی جو بائیڈن انتظامیہ کے اندر جو ہے کوئی پازیٹیو چیز ہوتے دکھائی دے رہی ہے؟ کیا پاسبل ہو جائے گا اگر یہ ٹو اسٹیٹس جو کنسیپٹ جو ہے، دو ملکوں کا کنسیپٹ جو فلسطین میں دیا جاتا ہے، کیا یہ ریئلٹی بن سکے گا کبھی؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ میرا خیال ہے کہ اس کے علاوہ دونوں کے پاس آپشن کوئی نہیں، یہ کرنا پڑے گا. تو بیت المقدس کا کیا بنے گا جی؟ اس میں کون کس کی اتھارٹی میں رہے گا اور کس طرح سے؟ کیونکہ اس میں تو کرسچنز بھی ہیں، اس کے اپنے دعویٰ کرتے ہیں، یہودی بھی کرتے ہیں، مسلمان بھی کرتے ہیں، کیسے یہ کمپرومائز پوائنٹ ہوگا؟ دعویٰ جو ہے نا جی وہ ظاہر ہے کہ آپ کو یہ تو پتہ ہی ہے کہ جو جیروسلم ہے اسی کے اندر بیت الحم جس کو کہتے ہیں جی، کہ وہ بھی ہے جہاں پہ پیدائش ہوئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی. اور معراج وہ کرسچنز کے لیے وہ پھر مسجد اقصی ہے، اور مسلمانوں کا قبلہ اول رہا مسلمانوں کو اس لیے ہے. تو جو جیوز ہیں ان کے لیے وہ اس لیے ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو مسجد اقصی کی جو بنیادیں ہیں یہ اصل میں یہ ہیکل سلیمانی تھا جہاں پہ جو ان کا نشان تھا. تو یہ تینوں تو یہ تینوں کے لیے ہے. اس کے لیے دیکھیں اسرائیلی یا زائنسٹ جو ہیں خاص طور پہ ان کو آپ انتہا پسندی شاہ جی کسی دنیا میں چاہے کوئی بھی ہو، انتہا پسندی وہ دور اب ختم ہو جانا، وہ نہیں چلنا. زائنسٹ بھی اب نہیں چل سکتے اس طریقے سے جس طریقے سے وہ چاہتے ہیں اپنے نظریات کو اور اپنی پرانی چیزوں کو لے کے چلنے کے لیے. تو دنیا اس کو ایکسپٹ نہیں کرے گی، یہ اسرائیلی خود بھی اس کو ایکسپٹ نہیں کرتے اس تھیوری کو. ایونچولی یعنی کہ کمپرومائز کر کے ٹو نیشن جو وہاں پہ ہے، دو ملک دو بنیں گے، دو الگ خود مختار ریاستیں بننا ہی ایک طریقہ ہے جس سے اس کا سولوشن ہو سکتا ہے. بہتر تو یہی ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو اسرائیلی ہیں ان کو بھی یہ چیز سمجھنی چاہیے. جو اب کہا تو یہ جاتا ہے کہ جی وہ بڑے ذہین ہیں، بڑے پڑھے لکھے ہیں، بڑی چیزیں ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی قوم جب کسی نسل کی ٹنل میں داخل ہو جائے، جی جی، کسی مسلک کی ٹنل میں داخل ہو جائے جی، تو وہ سوائے بربادی کے اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلنا، جی جی جی، چاہے وہ جتنی مرضی ذہین ہے. بالکل ٹھیک. تو اسی طرح اسرائیلیوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ یہ جو پیلسٹائن کے اندر وہ جو پوری دنیا میں یہودیوں کے لیے انہوں نے وہ ایک وطن بنا کے رکھا ہے، یہ پالیسی نہیں، یہ ناکام ہونی ہے. جی،
آپ ایسا نہ کریں, ان یہودیوں پہ بھی رحم کریں جو دوسرے ملکوں میں رہ رہے ہیں, ان کی برین واش ہوتی ہے, ان کی ہمدردیاں جس ملک میں وہ رہتے ہیں ان کے ساتھ کمزور پڑتی ہیں, وہ وہاں بھی مشکوک ہوتے ہیں. یہ ٹھیک ہے نا جی, ان پہ ہاں آئنسٹائن کے ساتھ کیا ہوا, تمام مذاہب کو سوچنا چاہیے. ہاں تو وہ اس کو جو اسرائیل کو یہ چاہیے کہ وہ ان کو وہ ختم کرے, اور وہ پوری دنیا کے لیے نہیں ہے اسرائیل, وہ فلسطین ہے, ٹریڈیشنلی وہ تھاؤزنڈز آف ایئر سے فلسطین ہے. بالکل وہ یہودیوں کے آمد, جو یہودی جو ٹریس کرتے ہیں اپنی لیگیسی کو کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہ وہ یہاں پہ آئے تھے, تو فلسطی جو ہیں بائبل کے اندر فلسطی لفظ استعمال کیا ہے, وہ ان سے پہلے یہاں پر لوگ رہ رہے تھے. بالکل ٹھیک ہے جو صاحب, ٹائم ہمارا پاس ختم ہوا جاتا ہے. جی بہت شکریہ جی. جی سامعین, آپ نے دیکھا کہ ہم نے ویوز آپ نے چودھری صاحب کے سنے, آپ کو امید ہے کہ بہت ساری انسائٹس ملی ہوں گی, پتہ چلا ہوگا کہ اصل میں اس پورا جو فلسطین کا تنازع ہے اس کا مسئلہ کیا ہے, کون سی پاورز کی اینگلنگ کیا ہے, کون کیا کر رہا ہے, اور مستقبل میں اس کا کیا ہونے جا رہا ہے. اس سارے معاملات کے بارے میں وی ہوپ کہ آپ کافی انفارم ہوئے ہوں گے. وقت ختم ہوا جاتا ہے. سید ذیشان حیدر کو پریزنٹ ٹروتھ کے پلیٹ فارم سے اجازت دیجیے, پھر ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ. خدا حافظ.